दोनों ज़ोडिक साइंस के एतबार से ना, दोनों के जो माइंड के रूलिंग प्लैनेट्स हैं, एक तो जेमिनी कम्युनिकेशन का, बातचीत का रूलिंग प्लैनेट, ये अपनी फास्ट पेस की वजह से, अपनी सीरियल रफ्तारी की वजह से मंथ ऑफ जून में 3 ज़ोडिक साइंस में ये सफर करेगा। ठीक है, एक तो इस एतबार से ये सबसे फास्ट मूविंग प्लैनेट बनेगा आफ्टर मून इस महीने का। ठीक है उसके बाद देखा जाए तो जो सेकंड ज़ोडिक साइन आपने सेलेक्ट किया है लियो, जी, लियो के एतबार से देखा जाए तो लियंस हमेशा जो है वो किसी न किसी तौर के ऊपर लाइमलाइट में जरूर रहते हैं, बिल्कुल रोशनियों का महवर जो है वो इनके गिर्द घूमता रहता है, जी, चाहे वो किसी भी लेवल के ऊपर काम कर रहे हो। तो लियंस वालों का जो अपना माइंड का रोलिंग प्लैनेट है, इसकी पोजीशन जाके मिड ऑफ जून में चेंज होगी, तो ये भी 2 ज़ोडिक साइंस में इनका माइंड का रोलिंग प्लैनेट रहेगा। ठीक है, इस एतबार से दोनों ज़ोडिक साइंस में अगर हम लोग देखें तो सबसे पहले जेमिनी की तरफ आते हैं। जेमिनी में सबसे खूबसूरत चीज ये है कि जुपिटर जो है वो इनके जहन के घर में प्लेस्ड है। ठीक है, जुपिटर इनके जहन के घर में प्लेस्ड है और वो मालिक है इनके जायचे में, इनके 7th हाउस का, जो कि इज़्दिवाजी तौर के ऊपर रिश्तों का है, जो कि पार्टनरशिप से जुड़ी हुई चीजों ठीक का है, है। इनके 10th हाउस का, जो कि अपनी इज्जत, रुतबा, कामयाबी, करियर, बिजनेस से जुड़े हुए मामला का है। जी, जी, इस वजह से जुपिटर की इटसेल्फ अगर क्वालिटीज देखें तो जुपिटर है खैर और बरकत का प्लानट, ठीक है, अपनी इर्द गिर्द के माहौल में अच्छाई और पॉजिटिविटी और ब्लेसिंग्स लेके आने का प्लान। जी, इनके जहन का रूलिंग प्लैनेट अगर हम लोग जून के पहले हफ्ते में देखें तो वो मौजूद है 12 हाउस में। ठीक है, उसके बाद ये 7 तारीख से लेके तकरीबन कोई ऑलमोस्ट आखिरी अशरे से पहले पहले ये रहेगा अपने जहन के घर में हालत अरूज में बहुत अच्छी पोजीशन पे। ठीक है, फिर उसके बाद इनके जायचे में यही प्लेस्ड हो जाएगी आखिरी हफ्ते में जाके इनके पैसे के घर में। ठीक है, इसके बाद सबसे खूबसूरत चीज सेकेंडली आफ्टर जुपिटर इनके लिए ये है कि इनके पैसे का जो रूलिंग प्लैनेट है चांद, ये जून के पहले दिनों में भी और आखिरी दिनों में भी ठीक है, दोनों प्लेसमेंट्स में ये अपने खाने माल में पैसे के घर में बहुत अच्छी पोजीशन पे होगा। अच्छा, तो ये चीज को इंडिकेट करेगा कि इनकी जिंदगी में शुरू में भी और इख्तिताम में भी पैसे के एतबार से जो मसाइल हैं वो कतई तौर पे इतने ज्यादा डिस्टर्बिंग नहीं है। ठीक है, यानी कि आपका स्टार्ट अच्छा होगा, एंड अच्छा होगा, तो दरमियान वाली सारी प्रॉब्लम जो है वो आप फिक्रमंदियां भूल जाएंगे। ठीक है, तो इस एतबार से जमनाए वालों की जिंदगी में देखा जाए तो जो पहला हफ्ता है इसमें इनको थोड़ा सा अपने जहन को पॉजिटिव रखने की जरूरत है। अच्छा, इनका जो जहन है ये थोड़ा सा हसासियत का शिकार होगा, ठीक है, ये बहुत ज्यादा ओवर सेंसिटिव रहेंगे, छोटी छोटी चीजों को अपने ऊपर हावी करते हुए नजर अच्छा, आएंगे। तो जो पहला हफ्ता है इस चीज को इनको चाहिए कि एक तो अपने अल्फाज के ऊपर बहुत ज्यादा सोच समझ के चलें, जी, फिर उसके बाद इनके जो फैमिली के साथ अपने रिलेशंस हैं उसको थोड़ा सा ये ना जस्टिफाई रख के चले। ठीक है, फैमिली मेंबर्स की ख्वाहिशात का एहतराम करना इनके ऊपर लाजिम रहेगा। अदरवाइज पहला जो हफ्ता है वो चूंकि ईद से भी रिलेट करता है, तो ईद तक इनको अपने फैमिली मेंबर्स की बातों को सुनना चाहिए, अच्छा, उनकी फरमाइशों को, उनकी ख्वाहिशों को सुनना चाहिए। और अगर ये उनकी फरमाइशें पूरी नहीं भी कर पा रहे, सुन लेना जो है वो एटलीस्ट इनके लिए काफी होगा। ठीक तो है, सुनना लाजमी है, चाहे वो किसी भी तरह की कोई बात आ रही हो। ठीक है, ये इनको पहले हफ्ते में एहतियात देने की जरूरत है। बिल्कुल, उसके बाद हम आगे बढ़े तो अगले टाइम फ्रेम में इनका जहनी तौर के ऊपर कॉन्फिडेंस लेवल एकदम से बहुत ज्यादा बूस्ट अप करेगा। अच्छा, जहनी तौर के ऊपर इनके डिसीजन मेकिंग जो है वो इस तरह खूबसूरती के साथ बदलेंगे कि ये अपनी जिंदगी में माजी में जो पिछला महीना गुजार के आए हैं मई में, उसमें जो मसले, जो प्रॉब्लम्स इन्होंने फेस किए हैं, हर मसले का सोल्यूशन जो है ये मंथ ऑफ जून में कर लेंगे। जबरदस्त, उसके बाद इनकी जिंदगी में कुछ नए एग्रीमेंट्स हैं, ठीक है, कुछ नए मुआहदे हैं, अपने बिजनेस को, अपनी इज्जत को, अपनी साख को दोबारा से बुलंदी की तरफ लेके जाने के लिए ये बहुत एक्टिव होंगे, मुतहरिक होंगे, कॉन्फिडेंट होंगे, और इनके कॉन्फिडेंस लेवल में बढ़ावा आना शुरू हो जाएगा जब सन इनके जहन के घर में एंटर करेगा मिड ऑफ अच्छा, जून के बाद से। ठीक है, तो मिड ऑफ जून के बाद से एक तो इनकी सोच में वसअत नजरी आएगी, ठीक है, दूरअंदेशी आएगी, अपनी ज़ात से लोगों को फायदा या ब्लेस्ड करने की कोशिशों में रहेंगे, इनकी लीडरशिप क्वालिटीज एनहांस्ड होती हुई नजर आती हैं। तो जमनाई एक ऐसा ज़ोडिक साइन है जो कि मंथ ऑफ जून में बेशुमार चीजों में अपनी जो परफॉर्मेंसेस है उसको बेहतरी की तरफ लेके आता हुआ नजर आएगा। बिल्कुल ठीक, इसके बाद इनकी जिंदगी में देखा जाए तो इनकी जिंदगी में इनके नसीब का रूलिंग प्लैनेट मौजूद है 10th हाउस में, और इब्तदाई पहले हफ्ते में इनकी ख्वाहिशात के घर में वीनस की बहुत अच्छी नजर पड़ रही है इनके जहन के घर पे जुपिटर के साथ। ठीक है, कि जैसे ही महीना जून शुरू होगा इनकी जितनी ख्वाहिशात हैं ये अपनी हर ख्वाहिश को पूरा करने के लिए चीजों को प्लान आउट करना शुरू करेंगे, बिल्कुल और ठीक, जब जून खत्म हो रहा है तब तक इनकी जितनी ख्वाहिशात होंगी, जितनी सोचें होंगी, उनको हर लिहाज से ये पूरा कर चुके होंगे। अच्छा, तो इस एतबार से इनका ये पूरा महीना बहुत ज्यादा खुशबख्त होगा। ठीक है, सिर्फ पहला जो हफ्ता है इनको अपने डिसीजन मेकिंग को थोड़ा सा केयर देने की जरूरत है,
اوور سینسٹیوٹی کو تھوڑا سا بیلنس کرنے کی ضرورت ہے. ٹھیک ہے جیسے کہ میں نے اسٹارٹنگ میں بولا تھا. جی باقی یہ پورا مہینہ ان کے لیے قطعی طور پہ اتنا پرابلمٹک نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے. اب ہم بڑھ جاتے ہیں لیو کی طرف. جی ٹھیک. لیو والوں کو دیکھا جائے تو لینز والوں کے لیے نا سب سے امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ ان کا ذہن کا مالک کہاں پہ پلیسڈ ہے, ان کا پیسے کا رولنگ پلانٹ کہاں پہ پلیسڈ ہے, اور خواہشات کا بھی وہی رولنگ پلانٹ ہے جو ان کے پیسے کا ہے. ٹھیک ہے. ابتدائی طور کے اوپر ان کے زائچے میں ان کا ذہن کا مالک ہے 10th ہاؤس میں اپنی عزت, اپنے کریئر, اپنے کاروباری ساکھ کو بہتر کرنے کے لیے, ٹھیک ہے, اپنی حاکمیت کو دوسروں کے اوپر دوبارہ سے, اپنی اجارہ داری کو دوبارہ سے قائم کرنے کے لیے یہ اس مہینے میں بے شمار ایسے اقدامات اور چیزیں کریں گے کہ جس سے یہ دوسروں کے اوپر دوبارہ سے پھر سبقت لے جائیں گے. جی اس کے بعد ان کے زائچے میں دیکھا جائے تو وینس جو کہ ان کے زائچے میں رول کرتا ہے تیسرے گھر کو اور ان کے کریئر بزنس کو, وہ پوزیشن موجود ہے 9ویں گھر میں, نصیب کے گھر میں. ٹھیک ہے. تو نصیب کے گھر میں وینس کی پلیسمنٹ اس چیز کو انڈیکیٹ کرتی ہے کہ یہ ابتدا سے ہی اگر ایسا کوئی بزنس کر رہے ہیں جو کہ آن لائن کسی بھی چیز میں ہے, اس میں ان کی گروتھ نظر آتی ہے. ٹھیک ہے. کیونکہ اس کے بعد وینس موو کر جائے گا ان کے زائچے کے 10th ہاؤس میں جو کہ اس کا اپنا ذاتی رولنگ پلانٹ ہے. بالکل ٹھیک ہے. انیشلی طور کے اوپر ان کی چیزیں گروتھ کی طرف جائیں گی اگر کوئی آن لائن بزنس کر رہے ہیں. اس کے بعد اگر کوئی ایسا بزنس کر رہے ہیں جو کہ خواہ کسی بھی چیز سے ہو لیکن اس میں یہ خود سول پروپرائٹر ہے, اس میں کسی کا کوئی لینا دینا نہیں ہے, اس بزنس میں ان کی گروتھ جو ہے منتھ آف جون کی 10 تاریخ سے لے کے 25 تاریخ تک رہے گی, جب ان کا رولنگ پلانٹ اپنے کریئر اور عزت کے گھر میں بہت اچھی پوزیشن پہ. بالکل ٹھیک ہے. اس کے بعد ان کے زائچے میں ان کے پیسے کا اور ان کی خواہشات کا رولنگ پلانٹ 7-8 تاریخ سے لے کے تقریباً کوئی 21 جون تک جو ہے وہ اپنے ذاتی گھر میں موجود ہے, جو کہ اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ ان کی زندگی میں جو پیسے سے جڑی ہوئی خواہشات ہیں وہ پوری ہوں گی. ان کی زندگی میں ذاتی کریئر, کاروبار, بزنس سے ریلیٹڈ جو پیسے کی انکم ہے وہ جنریٹ ہونا شروع ہوگی, کیونکہ جوپیٹر بھی ان کے زائچے کی 11ویں گھر میں موجود ہے. تو اس چیز کو انڈیکیٹ کر رہا ہے کہ ان کی زندگی میں جتنی بھی خواہشات ہوں گی, چاہے وہ پیسے سے ہوں, چاہے وہ عزت سے ہوں, چاہے وہ کریئر سے ہوں, چاہے وہ ازدواجی طور پہ ہوں, چاہے محبت سے جڑی ہوں, کیونکہ جوپیٹر کی سیدھی نظر ان کی محبت سے جڑے ریلیٹڈ پلانٹ پہ بھی پڑ رہی ہے. اور اس کے ساتھ جوپیٹر کی بہت اچھی نظر جو ہے ان کی ہمت, حوصلے, کانفیڈنس اور ان کی ڈومیسٹک ٹریولنگ کے اوپر بھی پڑ رہی ہے. ٹھیک ہے. تو اس اعتبار سے اگر یہ سفر بھی کر رہے ہیں اندرون ملک تو سفر بھی ان کی زندگی میں بے شمار نئے ایکسپیرینسز کے علاوہ ان کے لیے نصیب یاوری کا سبب ہوگا. بالکل ٹھیک. اس اعتبار سے ان کے لیے جوپیٹر کی پلیسمنٹ بہت بابرکت ہے. بالکل. اس کے علاوہ دیکھا جائے تو ان کے لیے 7 جون کے بعد مریخ موو ہو رہا ہے ان کے ذہن کے گھر کے اوپر, اچھا, ان کے سوچ کے اوپر. اور مریخ جو ہے انسان کی زندگی میں ایک تو اس کو ایکٹیو کرتا ہے, متحرک کرتا ہے, کانفیڈنس کی طرف لے کے جاتا ہے, اور مارس ریلیٹڈ کرتا ہے ان کے زائچے میں ایک تو ان کے نصیب کو, کیونکہ مریخ مالک ہے ان کے زائچے کے 9ویں گھر کا, اور اس کے ساتھ دیکھا جائے تو نصیب کا حاکم جب ذہن کے گھر پہ ہوگا تو یہ اس چیز کی طرف زیادہ انکلائنڈ ہوں گے کہ اپنی زندگی میں یا تو یہ کسی روحانی سفر کی طرف جائیں, جی, یا تو جو ہے یہ کسی نہ کسی طور پہ کوئی ایسا کام کریں جو کہ ہائر ایجوکیشن کا ہو اور وہ ان کے ہوم لینڈ سے دور ہو. یعنی کہ بیرون ملک کسی بھی طور کے اوپر اسکالرشپ حاصل کرنا, بیرون ملک کسی بھی طور کے اوپر ٹریول کی طرف انکلائنڈ رہنا, یہ سوچ ان کی زندگی میں 7 جون کے بعد سے آنا شروع ہوگی. اور اسی خواہش کے اوپر یہ جب عمل پیرا ہوں گے تو اس میں کامیابی بھی اسی مہینے کے اختتام تک یہ کسی نہ کسی طور کے اوپر حاصل کر چکے ہوں گے. پھر ان کے زائچے میں دیکھا جائے تو مریخ ان کے ذہن کے گھر میں ہوتے ہوئے ان کو انرجی, کانفیڈنس کی طرف بلڈ اپ کرتا ہوا نظر آئے گا. ٹھیک ہے. اس کے بعد مڈ آف جون میں جب ان کا ذہن کا مالک سن پلیسڈ ہوگا ان کے 11th ہاؤس میں, وہ اس چیز کو ریلیٹ کرتا ہے کہ یہاں پہ اس کا کنجنکشن ہوگا جوپیٹر کے ساتھ. ٹھیک ہے. جوپیٹر ریلیٹ کرتا ہے ان کے زائچے میں خیر و برکت کو, کشادگی کو, اسپرچویلٹی کو, اور ان کے سوشل سرکل میں کسی نہ کسی طور کے اوپر بڑے مخلص قسم کے لوگوں کو. اور سن کیونکہ 11ویں گھر میں آئے گا تو ان کی بڑی اتھارٹیٹیو اور کمانڈنگ لوگوں کے ساتھ لنکس ڈیولپ ہونا شروع ہوں گے. بڑے بااثر قسم کے لوگ جو ہیں وہ ان کے حلقہ باب میں شامل ہوں گے. اور اس کے بعد کیونکہ یہ بزنس سے فائدے کے گھر میں ہے اور جوپیٹر کی پلیسمنٹس ہے, اور جوپیٹر کے ساتھ ان کے ذہن کی مالک کی اچھی نظر کا ہونا اس چیز کو بھی انڈیکیٹ کرتا ہے کہ یہ اپنی اگر جاب کو سوئچ کرنا چاہتے ہیں, ایسی خواہش ہے اس میں کامیابی مل جائے. اس کے بعد ان کی زندگی میں اگر کوئی ایسی خواہش ہے کہ یہ اپنی زندگی میں گھر کو شفٹ کرنا چاہ رہے ہیں, اس میں کامیابی مل جائے. یا اگر اپنی زندگی میں کوئی پراپرٹی بنانا چاہ رہے ہیں, وہیکل بنانا چاہتے ہیں, اپنی سواری کو اپ گریڈ کرنا چاہتے ہیں, تو اس اعتبار سے بھی ان کی زندگی میں یہ خوش بختیاں نظر آتی ہیں. تو یہ 2 زوڈک سائنز ایسے ہیں کہ جن کی زندگی میں جو پلانٹری پوزیشنز کی تبدیلی ہے وہ ان کی زندگی میں کسی نہ کسی طور کے اوپر خیر و برکت انشاءاللہ لازمی لائے گی. صرف ان کو اپنی زندگی میں جو پہلے 2 دن ہیں اس مہینے کے اور آخری 2 دن, اچھا, اس میں چاند پلیسڈ ہے ان کے ذہن کے گھر میں. ٹھیک ہے. چاند مالک ان کے زائچے کے 12ویں گھر کا. 12واں گھر ہوتا ہے وہم, وسوسوں اور چھوٹی چھوٹی چیزوں کو اپنے اوپر مسلط کر لینے کا. بالکل. پہلے 2 دن ان کو تھوڑا سا کیئر کی ضرورت ہوگی اور اس میں یہ صدقہ کر سکتے ہیں, کوئی بھی سفید رنگ کی چیز لے لیں. پہلے 2 دن میں
اور آخری 2 دنوں میں. اچھا تو جون کا جو ابتدا ہے اور اختتام ہے صرف انہوں نے سفید رنگ کی چیز کا صدقہ دینا ہے اور چیزوں کو اپنے اوپر حاوی نہیں ٹھیک ہونے ہے. دینا. اگر اس چیز کو یہ عمل کر لیتے ہیں تو باقی پورا مہینہ ان کے لیے انشاءاللہ بہت زیادہ خوشبخت